نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں. میرا واجب الاحترام، قابل صد احترام، معزز علماء، اساتذہ کرام و اراکین محلہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام کا باقاعدہ آغاز انشاءاللہ تبارک و تعالی چند ہی لمحوں میں قرآن پاک کی تلاوت سے انشاءاللہ تبارک و تعالی کیا جائے گا. پروگرام کو انشاءاللہ شروع کرنے سے قبل چند باتیں آپ حضرات کے سامنے گوشہ گزار کرتا چلوں. آج الحمدللہ بروز اتوار مدرسہ ممتاز العلوم کا یہ پانچواں سالانہ عظیم الشان فقید المثال عظمت قرآن کانفرنس انشاءاللہ چند ہی لمحوں میں انعقاد کر دیا جائے گا. آج کا یہ سالانہ پروگرام طلبہ کرام کی خصوصی فضیلت اور اعزاز اور اسی طریقے سے ان کے حوصلہ افزائی کے لیے رکھا گیا ہے. میں انشاءاللہ تبارک و تعالی امید کرتا ہوں کہ جو ساتھی پیچھے کھڑے ہوئے ہیں وہ پنڈال کے اندر تشریف لے آئے. حفاظ، سامع اور مقری جس وقت الحمدللہ مدرسہ حاضر کے اندر 18 روزہ ختم قرآن، ختم تراویح کا انعقاد مکمل کیا انہوں نے، ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر آ جائیں.